بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیسے ہو آپ سب؟ امید کرتی ہوں کہ سب اللہ کے فضل سے ٹھیک ہوں گے. تو آج جو ویڈیو میں آپ کے لیے لے کے آئی ہوں، اس میں یہ دکھایا گیا ہے کہ صرف ابایا کے ساتھ ہی نہیں، آپ اپنے کیجول ویئر کے ساتھ بھی حجاب کر سکتے ہیں. اس میں ابایا کی بھی بہت ساری کلیکشنز آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، لیکن آپ اپنے کیجول ویئر کے ساتھ بھی اپنے حجاب کو کیری کر کے ایک ڈیفرنٹ لک اپنے آپ کو دے سکتے ہیں. یہ سارے ڈریسز ایسے ہیں جن کا فیبرک آپ کو ایزیلی مارکیٹ سے پرچیز آپ کر سکتے ہیں، اور اپنی مرضی سے اپنی ڈریس کو بنوا سکتے ہیں جیسا بھی آپ چاہو. اس کے علاوہ آپ جس بھی کانٹینٹ پہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں آپ مجھے کامنٹ باکس میں بتا سکتے ہیں، کیونکہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس لیے اس میں وہی کچھ آپ کو دکھایا جائے گا جو آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہو. سبسکرائب کا بٹن بھی دبا دیں، اس کے ساتھ یہ بھی بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے گا تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو آپ کو سب سے